لاہور سے بات کر رہا ہوں، میرا نام یاسر ہے، میں اپنے گھر سے بہت پریشان ہوں، ہمارے گھر میں لڑائی جھگڑے بہت ہوتے ہیں، اس کے بارے میں پلیز کچھ ہمیں حل بتائیں۔ یاسر بھائی مرکز الاولیاء لاہور سے، گھر میں آپس میں لڑائی جھگڑے بہت رہتے ہیں، اس کا کوئی حل بتا دیجیے۔ گھریلو لڑائی جھگڑوں سے نجات پانے کے لیے جب بھی گھر میں داخل ہوں تو گھر میں داخل ہونے کی دعا ضرور پڑھ لیجیے، گھر میں داخل ہونے کی دعا بھی سماعت فرما لیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اسألوک خیر المولج و خیر المخرج، بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا و علی اللہ ربنا توکلنا۔ اسی دعا کو ایک بار پھر سماعت فرما لیجیے، اللہم انی اسألوک خیر المولج و خیر المخرج، بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا وعلی اللہ ربنا توکلنا۔ اس دعا کا ترجمہ بھی سماعت فرما لیجیے، اے اللہ میں تجھ سے داخل ہونے کی اور نکلنے کی بھلائی مانگتا ہوں، اللہ کے نام سے ہم گھر میں داخل ہوئے اور اسی کے نام سے باہر آئے اور اپنے رب عز و جل پر ہم نے بھروسہ کیا۔ سبحان اللہ، تو جب بھی گھر میں داخل ہوں تو گھر میں داخل ہونے کی یہ دعا پڑھ لیجیے، یہ دعا پڑھنے کے بعد گھر والوں کو سلام کریں، گھر والوں کو سلام کرنے کے بعد پھر بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں سلام عرض کریں، یعنی السلام علیک ایہا النبی کہیں، اس کے بعد سورۃ الاخلاص شریف پڑھیں، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد، یہ سورۃ مکمل پڑھیں۔ انشاءاللہ عزوجل اس عمل کے برکت سے روزی میں برکت بھی ہوگی اور گھریلو لڑائی جھگڑوں سے بھی انشاءاللہ بچت ہوگی۔ تو یاسر بھائی آپ اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ عزوجل اللہ نے چاہا تو گھر میں بھی انشاءاللہ برکت رہے گی، روزی میں بھی برکت رہے گی، لڑائی جھگڑوں سے انشاءاللہ حفاظت رہے گی، انشاءاللہ عزوجل۔